بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ بہت زبردست خوشخبری ہے، اب آپ لوگ جو ٹیک وے کھانا لیتے تھے ریسٹورنٹ میں جا کے، اب آپ لوگ ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے کھانا کھا سکتے ہیں۔ اب آپ لوگ شادی ہال بک کروا سکتے ہیں، اب شادی ہال میں، کیونکہ ہمارے چینل ایسا ہے کہ ہم اس میں ریٹ بتاتے ہیں لوگوں کو کہ کیا ریٹ چل رہے ہیں، اس لیے آپ کو اس میں بتا رہے ہیں کہ جناب گورنمنٹ نے لوگوں کا دل خوش کر دیا، کالج یونیورسٹیاں تمام چیزیں، تفریح کے تمام چیزیں اوپن کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ وہ ڈیٹ کیا ہے وہ میں آپ کو بتاؤں گا، اس سے پہلے گزارش ہے اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچتی رہیں۔ آپ کو بتاتے چلیں، گورنمنٹ آف پاکستان نے یا پنجاب حکومت نے جو اعلان کر دیا کہ تمام ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے آپ لوگ کھانا انجوائے کر سکتے ہیں، تمام ریسٹورنٹ کھولنے کا اعلان کر دیا اور وہ 24 مئی سے۔ زبردست اعلان ہے، آپ بیٹھ کے جو لوگ ٹیک وے کرتے تھے، لیتے تھے، پھر گھر جاتے تھے، پھر واپس آتے تھے، اب ٹیک وے کوئی چکر نہیں ہے، اب آپ لوگ گھر میں بیٹھ کے، یعنی کہ اپنے ریسٹورنٹ میں بیٹھ کے اپنی پسند دی وہاں بیٹھ کے کھا سکتے ہیں۔ دوسری بات آپ کو شادی ہال کے بتاتے ہیں، شادی ہال جتنے بھی ہیں تمام 24 مئی سے شادی ہال کھولنے کا بھی اعلان کر دیا ہے، اب آپ شادی ہال میں بکنگ کروا سکتے ہیں اور شادی ہال میں ہی آپ لوگ اپنی شادیاں اپنے بچوں کی کروا سکتے ہیں۔ اور آپ کو بتاتے تھے تمام اسکول کھولنے کا اعلان کر دیا، تمام کالج کھولنے کا اعلان کر دیا، تمام یونیورسٹی کھولنے کا اعلان کر دیا، اسکول کو بھی 24 مئی سے اور یونیورسٹی کو بھی 24 مئی سے کھولنے کا اعلان کر دیا، کالج کو بھی 24 مئی سے کھولنے کا اعلان کر دیا، تمام ریسٹورنٹ کو 24 مئی سے کھولنے کا اعلان کر دیا، تمام شادی ہالوں کی بکنگ 24 مئی سے آپ لوگ کروا سکتے ہیں۔ تو بہت زبردست خبر ڈیٹ تھی، اور یہ نہیں بتایا کہ 24 مئی کے بعد آپ لوگ جو اسکولوں میں بچوں کو بھیجیں گے وہ کیا ایک دن بھیجیں گے، دوسرے دن نہیں بھیجیں گے، اس کے بارے میں کوئی حتمی فیصلہ جیسے آئے گا آپ کو بتائیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک پہنچیں۔